السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو دوستوں؟ امید کرتا ہوں تمام بھائی خیر و خیریت ہوں گے۔ میں تھوڑا اپنا میزبان سے تیار شاہ، تھی ایک دفعہ ساڑھے شاہ مدرسہ منڈی پاکستان آج جناب ایسا آئے ہیں مدرسہ منڈی۔ تو مدرسہ منڈی جناب گائے نے ریٹ چیک کرنے ابھی کیا ڈیمانڈ کرتے پہ نے ماشاء اللہ چولستانی گاں کا ریٹ پوچھنے ہیں۔ تو ویڈیو جناب شروع تو رہتے اینڈ تک دیکھنی ہے، جنہیں بھائی ہم نے کیا سبسکرائب کر لو نال گھنٹے نشانے تو بعد ہی ہو تاکہ جیسے ویڈیو بنا دیے وہ نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ ماشاء اللہ گاں چیک کرنے ہیں پوچھنے ہیں بھائی کتنے سوئے تھے کہ دودھ کر دی پی ہے تھلے جناب اچھا ہے پیو جناب چولستانی اچھا اچھا کتنے سوئے پہلے سوئے ماشاء اللہ پہلے انوائڈ ہے تو کہ دودھ کر دی ٹائم کا پانچ لیٹر جناب یعنی کہ دو ٹائم کا دس لیٹر دودھ کر دیے تو پہلے سوئے ماشاء اللہ ویڑے جناب ماشاء اللہ چیک کر لو اعلیٰ کوالٹی کے ماشاء اللہ جانور ہے کہ ڈیمانڈ کرتے پے نے ڈیڑھ لاکھ مناسب ریٹ ہاں نال دس تاکہ تھوڑے جڑا بھائی رابطہ کرے مناسب ریٹ ایک لاکھ چالی ہزار فائنل ہاں نال فائنل ہاں نال ریٹ کرتے پے نے پہلے ماشاء اللہ ویڑے تلے ماشاء اللہ وچھا ہے چولستانی جناب چیک کر لو تو بھائی کا نمبر تو نمبر کے 0302 چولستانی گاہ کلیے کوئی بھائی خریدنا چاہے رابطہ کر سکتا ہے نمبر تو نہیں دیتا ایڈریس تو نہیں دیتا ہوں کسی اور بھائی کی گاہ چیک کرنے اس بعد جناب بھائی کو آئے ہیں پوچھنے ہیں بھی یہ چولستانی گاں کا کی ریٹ کرتا بھی ہے تو گبن لگتی ہے پوچھنے ہیں کتنے دے کٹتی ہے اس بھائی کو ریٹ پوچھنے ہیں جناب ریٹ جناب مختلف قسم تم گئے چکر ہیں ساری چولستانی ساہیوال ہو سن اس کراس بھی ہو سن تو ویڈیو نو لائک شیئر دوستوں واٹسپ گروپ تے یا فیس بک تے ضرور شیئر کرو تاکہ جناب اس بھائی کو پوچھنے ہیں ریٹ کیا کرتے پہ بھائی کا کی ریٹ کرتے پے نے ایس دا کتنے دے کر سے سوانے چو 15 دے جناب کر سے سوانے کتنے سوے دوے وارے ماشاءاللہ اپی گاں تے ڈیمانڈ دس دیو اپنی اس گاں دی 1,05,000 ہاں نال ریٹ دسنا ہے ہاں نال ہن 35 منگدے اچھا 1,35,000 ویسے منڈی دے ڈیمانڈ کردے پے نے 1,05,000 فائنل کیتا نے اپنا نمبر دس دیو 0302 64 603 بھائی دا نمبر ہے رابطہ کرتے ماشاء اللہ چولستانی گاں لے سکتے ہیں۔ اس بعد جناب اس بھائی کو آئے ہیں پوچھنے ہیں بھائی کتنے دن سوئی ہے گاں زیادہ دن لگتی ہے جناب تو دودھ بھی پوچھنے ہیں تو ریٹ بھی پوچھنے ہیں اچھا اچھا کتنے دن سوئی ہوئی ہے کتنے دن سوئی ہوئی ہے یہ مہینے جناب سوئی ہے تو تھلے وچھی وچھا ہے یہ وچھا جناب ماشاء اللہ چیک کر لو کتنے ایک دودھ کر دی ایک ٹائم کا دودھ 8 کلو ہے 8 کلو تو کتنے سوئے تریا سوا جناب تو ماشاء اللہ چیک کر لو کباڑے ماشاء اللہ چنگی گاہ ہے بھائی ریٹ پوچھنے کی ڈیمانڈ کرتے پے چاچا تو کیا ریٹ کرتا پیا ڈیڑھ لاکھ یہ جناب 1.5 لاکھ ڈیمانڈ کرتا پیا تو ہاں نال ریٹ پوچھنے بھی کہ ہاں نال ریٹ کرتا پیا چاچا ہاں نال ریٹ دس چا پکا ریٹ ہاں نال 1,45,000 1,45,000 اس با جناب ایک گاں دا ریٹ کرتے پے نمبر اپنا بول دیو ہاں نمبر بول دیو 0301 7583 بھائی دا نمبر ہے تے ایک مہینہ جناب سوئی ایک گاں چیک کر لو کوئی بھائی رابطہ کرے کوئی بھائی کس طرح دے جانور چاہے دا سانو رابطہ کر سکدا ساڈا نمبر سکرین تے چلدا پیا سی تے بھائی دا نمبر تو نہیں تے اے لے سن بھائی کول گاں ماشاءاللہ تے ہور کسے بھائی دا جانور چیک کرنے ہیں